वेलकम बैक नाजरीन। अब मैं अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमान से सवाल करूँगा। जैसे हमारा टाइटल मशवानी सादात कौन है, लेकिन उससे पहले तमाम चीज़ों के बारे में इल्म होना चाहिए। मीर साहब, हमारे नाजरीन जानना चाहते हैं कि नस्ब का तारुफ़ क्या है सबसे पहले, और इस्लाम से पहले क़िबल इस्लाम और बाद इस्लाम इसकी क्या अहमियत थी। तो इसके बारे में ज़रा नाजरीन को आगाह कीजिएगा। थैंक यू। शाह साहब, सबसे पहले तो मैं अस्सलाम वालेकुम पेश करूँगा और आप सबका शुक्रिया अदा करूँगा, ख़ुसूसन आपका कि आपने ये प्रोग्राम अरेंज किया। और अल्लाह ताला की हम्द व सना के बाद रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपकी पाक व ताहिर आल पे दरूद व सलावत व सलाम पेश करने की जसारत करूँगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। उसके बाद जैसे कि आपने आयत करीमा तिलावत फरमाई, उस आयत करीमा में नसब का तारुफ़ वाज़िहतन अल्लाह ताला ने ख़ुद इरशाद फरमाया है कि ए नास यानी ए लोगों, हमने तुम्हें एक मर्द यानी वालिद और एक औरत यानी वालदा से पैदा किया है। तो इससे हमें इस आयत से हमें ये इल्म हो जाता है कि नसब वालिदैन पर मुंतही होता है। किसी भी फ़र्द की मादरी व पिदरी नसब नामे के मुतालिक जो मालूमात होती हैं उनको अख़ज़ करना, उनके मुतालिक मालूमात करना, इस इल्म को इल्मुल अंसाब कहते हैं। नसब बाकायदा एक इल्म है जो अरबों के साथ मखसूस है। क़बल अज़ इस्लाम ताइफ़ के बाज़ार अक्काज़ में अरब अपनी 8-8, 10-10 पुश्तों के नाम और उनके कारनामे बहुत ज़्यादा फ़ख्र व मुबाहात के साथ पेश करते और अपने बुज़ुर्गों के नाम लेते थे। इस्लाम ने नस्ली तफ़ाख़र को नापसंद किया है। तो जब इस्लाम का बोलबाला हुआ और इस्लामी शरअ नाफिज हो गई तो इस चीज़ को ख़त्म कर दिया गया। शरअ में नसब की मारिफत का और नसब का ऐलान करने का हुक्म दिया गया है। ऐसे ही बाज़ शरई एहकाम जैसे निकाह और विरासत के कानून में नसब की मारिफत अज़हद ज़रूरी है। ये नसब का तारुफ़ है जो हमने आप तक मुख्तसरन पहुँचाया है। क़िबल इस्लाम बाद इस्लाम, इसके बारे में ज़रा वज़ाहत कीजिएगा कि इसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान। जी, मैं क़बल अज़ इस्लाम और बाद अज़ इस्लाम जो नसब की अहमियत है उस पे पहले गोया हो चुका हूँ। क़बल अज़ इस्लाम इस पे फ़ख्र व मबाहात किया जाता था जिसको इस्लाम ने मना किया, और इस्लाम में नसब के हवाले से एक और बहुत ख़ास हिकायत है, बल्कि हुक्म है। अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसब बदलने वाले पर, यानी अगर कोई किसी कबीला से ना हो और जानबूझकर वो उस कबीला में ख़ुद को दाखिल करे या शामिल करे, तो ऐसे शख्स पे अल्लाह और उसके रसूल ने लानत की है। इसके अलावा निकाह, विरासत का कानून, विरासत का मामला, इसमें नसब की मारिफत इंतहाई ज़रूरी है। हाँ, नसब पे फ़ख्र व मबाहात को इस्लाम ने नापसंद किया है। शाह साहब, नाजरीन को ज़रा आगाही देनी है कि सादात के कबाइल या सादात के कबीले की इब्तिदा कहाँ से हुई। सादात बुनियादी तौर पर आइम्मा अल हसनैन की औलाद हैं, यानी मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम की वो औलादें जो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा के बतन से हैं, वो सैयद हैं।
امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام اور امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی ذریات کو سید کہا جاتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ میر صاحب۔ اصل ٹاپک جو کہ ہمارا ہے مشوانی سادات کون ہیں، ان کا شجرہ، ان کے مشاہیر اولیاء، تو سٹیپ بائی سٹیپ ہم آگے بڑھیں گے۔ تو ابھی آپ سے گزارش ہے کہ ناظرین کو ذرا یہ بتائیے گا کہ مشوانی سادات کی تاریخ کی ابتدا کیا ہے، اور اس کی ابتدا کیسے ہوئی، اور اس کی تاریخ کیا ہے؟ شاہ صاحب، مشوانی سادات کی ابتدا جو ہے یہ مشوانی سادات کے جد امجد سیف الدین احمد سے ہوتی ہے۔ سیف الدین احمد سیدی محمد گیسو دراز الاول کے فرزند تھے۔ آپ کا مسکن پیشوان نامی علاقہ تھا جو موجودہ فارس ایران میں آتا ہے۔ میشوان سے آپ مشوانی معروف ہوئے۔ سیف الدین احمد کی اولاد میں 9 فرزند تھے، اور ہر فرزند اپنے قبیلے کا مورث اعلیٰ ہے۔ یہ 9 کے 9 فرزند صاحب اولاد ہیں۔ پاک و ہند اور افغانستان میں جو سادات مشوانی ہیں تو وہ بیسیکلی 3 قبائل ہیں جو پاک و ہند اور افغانستان میں ہیں۔ ان کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ سب ایران اور بخارا، سمرقند وغیرہ میں ہیں، وہ کبھی ان علاقوں کی طرف نہیں آئے۔ تو جو یہ 3 قبائل ہیں وہ ظفر الدین محمد، جو کہ تغمز نیشا پور کے رہنے والے تھے، ان کی نسلیں، علاؤ الدین حسن سنجری کی اولادیں، اور جعفر کی اولادیں۔ ان تینوں کی اولادیں جو ہیں وہ پاک و ہند میں، برصغیر افغانستان اور بلوچستان میں موجود ہیں۔ مشوانی سادات جو پاک و ہند اور بلوچستان وغیرہ میں ہیں، یہ سادات مشوان سے نیشا پور، نیشا پور سے اوش، اوش سے بلخ افغانستان، اور افغانستان سے شرود، شرود سے افغانستان، اور افغانستان سے واپس سوات وارد ہوئے۔ سید ظفر الدین محمد کی نسل سے سید عیسیٰ مشوانی پہلے وارد سوات ہوئے۔ آپ سردار و ملک احمد خان یوسف زئی کے ہمراہ سوات وارد ہوئے۔ احمد خان یوسف زئی ان علاقوں کے فاتح تھے جب یوسف زئی قبیلہ کے تعلقات دیگر افغانوں کے ساتھ بہتر نہ رہے اور افغانوں نے مل کر ان کو ملک بدر کیا، تو آپ جو یوسف زئی قبیلہ کے روحانی پیشوا تھے، آپ کے حکم کے مطابق احمد خان یوسف زئی نے سوات، مالاکنڈ، دیر کا اور دیگر علاقہ جات کو فتح کیا، اور 1520-21 میں لگ بھگ انہوں نے ریاست پختونخوا کا باقاعدہ اعلان کیا تھا۔ سید عیسیٰ کے 2 فرزند تھے۔ بڑے فرزند سید شاہ جلال محمد تھے، اور چھوٹے فرزند سید عبدالغفور شاہ معروف کپور شاہ ثانی تھے۔ شاہ جلال اور عبدالغفور یہ دونوں برادران 1920 عیسوی میں ملک احمد خان یوسف زئی کے ہمراہ، ان کے گورنر حسن خان یوسف زئی کے ہمراہ وارد گنگر ہوئے، اور گنگر میں سری کوٹ کا علاقہ انہوں نے منتخب کیا، جو بطور خمس شیخ ملی کی تقسیم میں ان کو عطا کیا گیا۔ تب سے اب تک ان کی آبادیاں یہیں پر ساکن ہیں، اور یہ قریباً 5 صدیاں ہو گئی ہیں کہ 5 صدیوں سے یہ سادات
سری کورٹ میں موجود ہیں، اور یہیں سے ان کی جو دیگر فروعات ہیں وہ سب پھیلی ہیں۔ ان دونوں کی اولاد جو ہے وہ یہاں پر آباد ہے، اور 1857 کے بعد جب بندوبست ہوا 1871 کا، تو اس میں تحریری طور پہ سرکار برطانیہ نے جو یہ زمینیں تھیں اور اراضی تھی، یہ سادات مشوانی کے نام دوبارہ تحریری طور پہ منتقل کر دی تھی۔ میر صاحب، میں مشوانی میڈیا ٹیم کی طرف سے آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ آپ نے اپنے گوناگوں مصروفیات میں سے وقت نکال کر ناظرین کے لیے اتنی معتبر اور مقدس معلومات فراہم کی۔ انشاءاللہ ہم اس پلیٹ فارم پہ اگلی قسط میں پھر آپ کی خدمات حاصل کریں گے، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت بھی دے، خوشحالیاں بھی دے، اور ایسے ہی ہمیں ناظرین کے لیے مفید معلومات فراہم کرتے رہیں۔ ناظرین، یہ میر سید ثاقب احمد مشوانی صاحب، جنہوں نے بہت محنت اور تحقیق کی ہے اس سلسلے میں، ہم نے چونکہ مشوانی سادات کا ہی ہمارا ٹاپک تھا تو اس کے لیے بنیادی چیزیں بھی جاننا ضروری ہیں، تو یہ آج ہم پہلی قسط پیش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اس کے بارے میں مکمل تفصیلات اگلی قسط میں، اور اس کا شجرہ نسب بھی اگلی قسط میں پیش کریں گے۔ اور ایک بات جاتے جاتے یاد رکھیے گا کہ اس مشوانی میڈیا نیوز کی چینل سے آپ کو ہر قسم کی معلومات فراہم کی جائیں گی، تو لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ اس کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن ملتے رہیں، اور انشاءاللہ ملیں گے اگلی قسط میں۔ اللہ حافظ۔